Today we will discuss parts of brain. दिमाग के मुख्तलिफ हिस्से बयान करेंगे कि दिमाग के मुख्तलिफ हिस्से कितने हैं। दिमाग निज़ाम एसाब का सबसे बुनियादी हिस्सा है। ये जो है ना ब्रेन जो है ना दिमाग का निज़ाम एसाब का सबसे बुनियादी हिस्सा है। नर्वस सिस्टम का निज़ाम एसाब का सबसे बुनियादी हिस्सा है। इसके निज़ाम एसाब का हेड क्वार्टर कहा जाता है। नर्वस सिस्टम को या इसको हेड क्वार्टर कहा जाता है। ये वो दफ्तर है जहाँ से पूरे जिस्म के एसा को कंट्रोल किया जाता है। पूरे जिस्म को उनके काम से मुतल्लिक़ पैगामात भेजने जाते हैं। दिमाग खोपड़ी के अंदर महफूज होता है। दिमाग किसके अंदर महफूज होता है? खोपड़ी के अंदर। मर्दों में उसका वज़न 52 से 56 औंस, औरतों में 44 से 47 औंस होता है। दिमाग को 5 हिस्सों में तकसीम किया गया है। दिमाग को 5 हिस्सों में तकसीम किया गया है। उनके नाम और उनके तफसील मंदरजा झेल हैं। उनके नाम और बड़ा दिमाग या सेरिब्रम, छोटा दिमाग या सेरिब्यूलम, पल दिमाग या पोन्स, दरमियानी दिमाग मिड ब्रेन, मेडुला ऑब्लिंगेटा पांचवा। अब हम पढ़ेंगे, डिस्कस करेंगे बड़ा दिमाग क्या है। बड़ा दिमाग सबसे बड़ा हिस्सा होता है। इसके दो हिस्से होते हैं। ये दोनों हिस्से निस्फ दिमाग की करे कहलाते हैं। ये हिस्से एसाबी खलियात और एसाबी रेशों से मिलकर बनते हैं। एसाबी खलियात और एसाबी रेशों से मिलकर मिलते हैं। इन हिस्सों के दरमियान से एक नाली गुजरती है। नीचे तरफ ये करे उससे नसेज से निकल एक मैसेज से निकलते हैं और नसेज एसाबी रेशों सफ़ेद मादा की बनी हुई होते हैं। इसके नीचे एक जोफ होता है। ये जोफ लेटरल वेंट्रिकल कहलाता है। उसके अंदर CSF होता है, यानी सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड। इस जोफ के नीचे तीसरा वेंट्रिकल होता है। पल दिमाग और मेडुला के दरमियान एक और जोफ होता है जो चौथा वेंट्रिकल कहलाता है। तीसरा और चौथा वेंट्रिकल एक नाली एक्यूडक्ट के जरिए मिले होते हैं। इस दिमाग को दोनों हिस्सों के बाहर एक भूरे रंग का तय होती है जिसको कॉर्टेक्स कहा जाता है। कॉर्टेक्स एसाबी खलियात से मिलकर बनी होती है। ये सेरिब्रम का भूरा मादा होता है। कॉर्टेक्स मुख्तलिफ तहों की सूरत में होते हैं। ये तहें मुख्तलिफ शगाफों के ज़रिए अलग अलग होती हैं। शगाफ समझ रहे हैं। इससे भूरे मादे के नीचे एक सफ़ेद मादा होता है। सफ़ेद मादे के में कहीं कहीं भूरा मादा भी होता है। इस भूरे मादे की मखसूस साख्त होती है। भूरे मादे का एक खलिया न्यूरॉन कहलाता है। बड़े दिमाग के गड़े दिमाग के निस्फ करों को मुख्तलिफ हिस्सों में बांट देते हैं। दिमाग की सतह पर भूरा मादा कॉर्टेक्स 4 हिस्सों में तकसीम होता है। इस तकसीम से लोब्स बनते हैं। ये लोब्स मंदरजा झेल हैं। पेशानी का लोब है जो उसको फ्रंटल लोब कहते हैं। तालू का लोब उसको पैराइटल लोब कहते हैं। खब ये पढ़ के आए। टेम्पोरल लोब, कनपट्टी का लोब, गद्दी का लोब, ऑक्सीपिटल लोब। छोटे दिमाग या सेरिब्यूलम, छोटा दिमाग या सेरिब्यूलम दिमाग की उकबी वसाए वाकई होता है। यह दिमागी झली का एक तह से ढका होता है। ये झली छोटे दिमाग को बड़े दिमाग से अलग करती है। चौथा वेंट्रिकल छोटे दिमाग को पल दिमाग और पोन्स से अलग करता है। ये कुल दिमाग का दसवें एक हिस्सा है। इस छोटे दिमाग में सफ़ेद और भूरा मादा पाया जाता है। इसके 3 हिस्से होते हैं। एक दरमियानी हिस्सा वर्म्स और हिस्से अतराफ़ होते हैं और 2 हिस्से अतराफ़ होते हैं। दोनों के दरमियान एक दिमागी झली का मोड़ होता है। उसकी सतह उभार वाली होती है। सेरिब्रम एसाबी निज़ाम के अहम हिस्सों से मिलाता है। उसका सबसे बड़ा राब्ता दिमागी निस्फ करे और दिमाग के तने से होता है। ये हराम मगज़ से भी जुड़ा होता है। ये थैलेमस और समात के एहसास से मिला होता है। दिमाग का ये हिस्सा जिस्मानी हरकत जैसा है, जैसा में खड़ा होना, चलता फिरना, बैठना वगैरह शामिल है, कंट्रोल करता है। अगर इसमें खराबी वाक़ई हो तो जिस्मानी तवाज़ुन बिगड़ता है और चक्कर आते हैं। दिमाग का ये हिस्सा अहमियत का हामिल है। छोटा सेरिब्यूलम। पल दिमाग या बोन्स, पल दिमाग अपनी साख्त में दिमागी तने का दरमियानी हिस्सा बनता है। इसके उभार और गहराई दरमियान दिमाग जैसी होती है। इसके रेशे आड़े तिरछे होते हैं। ये सेरिब्यूलम के लोब्स की जोड़ती है और बड़े के दिमाग कॉर्टेक्स से मिलाते हैं। दिमाग का ये हिस्सा एक पल के तौर पर काम करता है। इसकी वजह से दिमाग के मुख्तलिफ हिस्सों के दरमियान एक राब्ता कायम होता है। ये खोपड़ी के एसाब
چاروں جوڑوں سے منسلک ہوتا ہے۔ غیر ارادی حرکات کے کچھ حصے کو پل دماغ کنٹرول کرتا ہے۔ خاص طور پر تنفس کی حرکات کا تعلق پل دماغ کے سامنے والے حصے میں غدہ نخامیہ پیچیوٹری گلینڈ سے ہوتا ہے۔ درمیانی دماغ مڈ برین۔ درمیانی دماغ کا مقام سیریبرم کے درمیانی حصے کے نیچے ہوتا ہے۔ یہ دماغی تنے کا حصہ کچھ بنتا ہے۔ بھورے مادے کے 4 گول ٹکڑے درمیانی دماغ کے اوپر والا حصہ بناتے ہیں۔ ان چاروں ٹکڑوں کو کوڈریجیمیا کورپورا کہا جاتا ہے۔ اس سے آنکھ کان حرکت کنٹرول ہوتی ہے۔ اس کا سفید مادہ بڑے دماغ کے مرکز پل دماغ سیریبیلم میڈولا اور حرام مغز سے رابطے رکھتا ہے۔ اس کے اندر سے ایک نالی نکلتی ہے جو بریل ایکواڈکٹ کیر سیریبرل ایکواڈکٹ کہلاتی ہے۔ یہ تیسری اور چوتھے وینٹیکل کو ملاتی ہے۔ میڈولا ابلنگاٹا دماغ کا یہ حصہ دماغ کے تنے کا نیچے حصے والا ہوتا ہے۔ یہ پل دماغ اور حرام مغز کو ملاتا ہے۔ سر حرام مغز یا میڈولا و کھوپڑی کے عقب میں گدے کی ہڈی کے جو میں ہوتا ہے۔ اس کی ساخت اعصابی بافتوں سے بنی ہوتی ہے۔ اس کی ساخت کو دیکھا جائے تو بیرونی جانب سفید مادہ اندرونی جانب بھورا مادہ ہوتا ہے۔ حرام مغز میں اس طرح ان مادوں کو ترتیب ہوتی ہے۔ بھورے مادے میں جو خلیات موجود ہیں وہ اہم کام کرتے ہیں۔ تنفس کے مراکز اور تنفس کے عضلات کی حرکت کو کنٹرول کرتے ہیں۔ دل کی حرکت کو مراکز دل کے دھڑکن کی رفتار کو کنٹرول کرتا ہے۔ یہ خون کی نالیوں کی حرکت کو کنٹرول کر کے دباؤ معلوم کرنے میں مدد کرتا ہے۔ کھوپڑی کے اعصاب کو آخری 4 اعصاب میڈولا سے ہی ملے ہوئے ہوتے ہیں۔ حرام مغز سے دماغ کی طرف جانے والے اعصاب میڈولا سے گزرتے ہیں۔ بڑے دماغ کی ہر کی اعصاب میں میڈولا سے گزرتے ہی میڈولا سے گزر کر دوسرے حصوں تک جاتی ہے۔ میڈولا کے افعال بہت اہمیت کے حامل ہے۔ اگر اس مقام پر چوٹ لگے تو یہ بہت خطرناک ہوتی ہے۔ بڑے دماغ کیا سیریبرم کے افعال بڑے دماغ کے افعال یہ ہیں یہ بات شامل ہے کہ ہر طرح کے دماغ قوت حتیٰ کہ قوت ارادی یہ سوچنے سمجھنے صلاحیت بڑے دماغ میں ہوتی ہے۔ اگر بڑے دماغ میں کوئی خرابی آئے تو دماغی صلاحیتیں متاثر ہوتی ہیں حتیٰ کہ مفلوج ہو جاتی ہیں۔ بڑے دماغ کی بیماری ہونے سے عقل شعور متاثر ہوتا ہے۔ چوٹ آنے سے دماغ صلاحیت متاثر ہوتی ہے۔ دماغ کے اس حصے کے متاثر ہونے سے تمام ارادی حرکات ختم ہو جاتی ہیں کیونکہ یہ دماغی حصہ ارادی حرکات کو کنٹرول کرتا ہے۔ بڑے دماغ کے خاکی مادے کے مختلف اعضاء کی حرکات کو کنٹرول کرتے ہیں۔ اس کا دایاں نصف کرہ بائیں جانب کی حرکات کنٹرول کرتا ہے اور بائیں طرف کا احساس قبول کرتا ہے۔ اس کا بایاں نصف کرہ دائیں طرف کی حرکات کو کنٹرول کرتا ہے اور دائیں طرف کے احساس کو کنٹرول کرتا ہے۔ دایاں بائیں کو کنٹرول کرتا ہے، بایاں دائیں کو کنٹرول کرتا ہے۔ اگر اس کی دایاں حصہ متاثر ہو تو بائیں طرف والے جو ہوتا اس دماغ کو موٹر ایریاز سے ارادی تحریک کا آغاز ہوتا ہے اور عضلات حرکت ہوتی ہے۔ اس کے سینسری احساس اور تاثرات قبول کرتے ہیں۔ چھوٹے دماغ سیریبیلم کے افعال بیان کریں۔ چھوٹے سیریبیلم کے کام ہیں۔ دماغ کا یہ حصہ بڑے دماغ کے نیچے ہوتا ہے۔ اس کے 2 حصے ہوتے ہیں۔ اس میں اندر کی طرف سفید مادہ ہوتا ہے اور باہر کی طرف بھورا مادہ ہوتا ہے۔ اس میں بشمار شکلیں پائی جاتی ہیں۔ پونس ویریلائی بڑے چھوٹے دماغ کو باہم جوڑتا ہے۔ اس حصے میں کسی طرح عقل اور شعور کی قوت نہیں ہوتی۔ اس حصے کے اندر قوت ارادی ہوتی ہے۔ دماغ کا یہ حصہ بڑے دماغ اور حرام مغز سے معاونت کرتا ہے۔ چھوٹے دماغ کا ایک کام یہ ہے کہ عضلاتی حرکات کا انتظام کرتا ہے۔ یہ دماغی حصہ پورے جسم کو حرکات و نظم ضبط کے پیغام دیتا ہے۔ یہ عضلاتی حرکت باہم مربوط رکھتا ہے۔ اس فعل کو ہی سانس لینے دوڑنے یا تیرنے کا عمل ہوتا ہے۔ یہ پیچیدہ حرکت کی کنٹرول کرتا ہے۔ اگر اس میں دماغی حصہ پر چوٹ آئے تو کس طرح کی قوت یا حس معطل نہیں ہوتی کیونکہ یہ صرف انتظامی قوت رکھتا ہے۔ تحریک لمس چھونے کا احساس جلد کی قوت لاما کے ذریعے چھوٹے دماغ تک پہنچ جاتی ہے۔ لاما عضلاتی تحریک کا اثر اگر دماغ تک نہ جائے تو سیریبرل ایٹیکسیزم کی بیماری ہو جاتی ہے۔ عضلاتی تحریک سے مراد یہ ہے کہ اگر کوئی عضو حرکت کرنے تو دماغ کو فوری طور پر اس کا علم ہو جاتا ہے فلاں عضو نے حرکت کی اور اندر مذکورہ بیماری کی صورت میں دماغ کو اس کا علم نہیں ہوتا ہے۔ اس دماغ کا ایک اہم کام یہ ہے کہ یہ جسمانی توازن کو برقرار رکھتا ہے۔ اوسط دماغ مڈ برین کا افعال بیان کریں۔ دماغ کا
یہ حصہ بڑے دماغ اور پل دماغ کے درمیان میں موجود ہوتا ہے۔ یہ حصہ بہت سے چھوٹے لوبز میں صورت میں ہوتا ہے۔ اوسط دماغ آنکھوں کی پلکوں، عضلات، ریفلیکس ایکشن کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی اچانک آنکھ کے سامنے آئے تو فوراً پلکیں آنکھ کی حفاظت کے لیے جھک جاتی ہیں۔ پلکوں کے چھپکانے کا کام اوسط دماغ مڈ برین کا ہی ہوتا ہے۔ اگر اوسط دماغ کا متاثر ہو تو یہ کام بیکار ہو جائے تو کسی طرح فالج ہو سکتا ہے۔ اگر اس دماغ کا نچلا حصہ مفلوج ہو جائے تو چہرے کا فالج لکوا ہو سکتا ہے۔ ہمیں طرف لکوا ہو گیا، اس کی الٹ طرف فالج ہوگا۔ اگر اوپر والا حصہ متاثر ہوا تو جس طرح لکوا ہوگا اس طرح فالج ہوگا۔ ابھی ادھر اتنا ہی پڑھیں گے۔